السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ابو زید بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ میں حضور شیخ صلاح الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مزار شریف پر جا رہا ہوں. آپ پیدل ہی جا رہے ہیں یا سواری سے جائیں گے؟ میں پیدل ہی جا رہا ہوں کیونکہ پیدل جانے میں پیسے خرچ نہیں ہوں گے. آپ سواری سے چلے جائیے, جلدی پہنچ جائیں گے. میرے بھائی بات جلدی کی نہیں, پیسوں کی بات ہے. اگر آپ پیدل جاؤ گے تو دیر سے پہنچو گے اور شام کو آپ کو مدرسہ پڑھنے بھی جانا ہے. میرے بھائی آج چھٹی کا دن ہے, وقت بھی بہت ہے, پیدل ہی جاؤں گا, تھوڑی دیر میں کیا حرج ہے, پیسے بھی بچ جائیں گے. ہاں ابو زید بھائی آپ ٹھیک کہتے ہو, پیسے سب کو بچانے چاہیے. ہمارے پاس پیسے ہوتے ہیں تو ہم اپنی دنیا کی تمام ضرورتیں پوری کر سکتے ہیں. ہمیشہ یاد رکھو سمیر بھائی, ہم جو پیسے کماتے ہیں اس کا حساب قیامت کے دن اللہ کو دینا ہوگا. ہمیں قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر کھانے کا, ہر سانس کا, ہر بات کا حساب دینا ہے. جو لوگ لاپرواہی کے ساتھ پیسہ خرچ کرتے ہیں اور حرام جگہوں پر پیسہ لوٹاتے ہیں ان کا حساب قیامت کے دن بڑی سختی سے ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حلال کمانے کی اور حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے, ہم سب کو حرام روزی سے محفوظ فرمائے اور فضول خرچے سے محفوظ فرمائے. حدیث پاک میں ہے, میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ دو چیزوں کو تھامے رکھو کبھی گمراہ نہیں ہوگے, ایک تو اللہ کی کتاب یعنی قرآن پاک اور دوسرا میری اہل بیت کے طریقے پر چلتے رہو, کبھی گمراہ نہیں ہوگے. حدیث پاک میں ہے, میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ زنا کرتے وقت زنا کرنے والا مومن نہیں رہتا, چوری کرتے وقت چوری کرنے والا مومن نہیں رہتا, اور شراب پیتے وقت شراب پینے والا بھی مومن نہیں رہتا.